الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. والذين كفروا تعسا لهم وأضل أعمالهم. ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم. دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها. ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم. صدق الله العظيم. یہ سورہ محمد ہے، اور سورہ محمد کی آیت نمبر 7 سے 11 تک کی آیات ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، ان تنصروا اللہ ینصرکم، اگر تم اللہ تعالیٰ کی مدد کرو گے تو اللہ تعالیٰ بھی تمہاری مدد کرے گا. ویثبت اقدامکم، اور دشمنوں کے مقابلے میں تمہارے قدم جما دے گا. والذین کفروا، اور وہ لوگ جو کافر ہوئے، فتعس لہم، ان کے لیے ہلاکت اور بربادی ہے. وأضل اعمالہم، اور اللہ تعالیٰ نے ان کے اعمال کو ضائع کر دیا. ذلک بانہم کرہوا ما انزل اللہ، یہ ان کے اعمال کیوں برباد ہوں گے کافروں کے؟ اس لیے کہ جو کچھ اللہ تعالیٰ نے اتارا ہے قرآن میں ہی، اس کو انہوں نے ناپسند کیا تھا. فأحبط أعمالهم، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے اعمال کو برباد کر دیا، ضائع کر دیا. افلم يسيروا في الأرض، کیا یہ مکہ کے کافر لوگ زمین میں چلے پھرے نہیں ہیں؟ فينظروا، پھر یہ دیکھ لیتے، كيف كان عاقبة الذين من قبلهم، کیسا انجام ہوا ان لوگوں کا جو ان سے پہلے گزرے. دمر الله عليهم، اللہ تعالیٰ نے ان پر کیسی تباہی نازل کی تھی. وللكافرين امثالها، اور ان کافروں کے لیے بھی اس قسم کے حالات ہوں گے. ذالک بان اللہ، یہ سارا کچھ، مسلمانوں کا کامیاب ہونا اور کافروں کا ہلاک اور تباہ برباد ہونا، اس لیے ہے کہ ان اللہ مولا الذین آمنوا، کہ بے شک ایمان والوں کا مولا اور ان کا کارساز تو اللہ ہے. وان الکافرین لا مولا لہم، اور بے شک کافر کہ ان کا کوئی مولا نہیں ہے، کوئی ان کا کارساز نہیں ہے، کام بنانے والا نہیں ہے. بے شک پہلی آیت کے اندر اللہ جل جلالہ فرماتے ہیں کہ اے ایمان والو، تم اللہ تعالیٰ کی مدد کرو، اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کرے گا. اب اللہ تعالیٰ کی مدد کیسے کوئی انسان کر سکتا ہے؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ تو خالق ہے، وہ مالک ہے، وہ سارے جہان کا پیدا کرنے والا ہے، تو اس کی مدد کوئی انسان کیسے کر سکتا ہے؟ کوئی انسان اس کی مدد نہیں کر سکتا. یہاں اللہ فرما رہے ہیں، ان تنصر اللہ، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو وہ تمہاری مدد کرے گا. تو اللہ تعالیٰ کی مدد کیا ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ کے دین کی مدد ہے، اللہ تعالیٰ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی مدد ہے. کہ جب تم اللہ کی دین کی مدد کرو گے، اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کرو گے، تو پھر اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کرے گا. اللہ کے دین کی مدد کیا ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ کے دین کو خود اختیار کرنا، اپنی ذات میں، اپنی زندگی کے اندر اس دین کو زندہ کرنا، اور پھر دنیا کے سارے انسانوں میں اس دین کو زندہ کرنے کی محنت کرنا، یہ دین کی مدد ہے. تو فرمایا، جب تم دین کی مدد کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کرے گا. ویثبت اقدامکم، اور تمہارے قدموں کو اللہ تعالیٰ جما دے گا. تو جب آدمی دین پر خود چلے گا اور دین کی خدمت کرے گا، دین کی محنت کرے گا، اپنا سب کچھ دین کے لیے لگائے گا، کھپائے گا، تو پھر دو انعام اس کو ملیں گے. ایک فرمایا ینصرکم، پھر اللہ تمہارا مددگار ہو جائے گا، اللہ تعالیٰ تمہاری حمایت میں ہو جائے گا. ویثبت اقدامکم، اور تمہارے قدموں کو اللہ جما دے گا. قدموں کو جمانے کا مطلب یہ کہ دین پر اللہ تمہیں مضبوط کر دے گا. کیونکہ جتنے دشمن انسان کے ہیں، مسلمان کے، سب سے بڑا دشمن انسان کا شیطان ہے. شیطان نے کہا تھا کہ جب یہ شیطان جنت سے راندہ درگاہ ہو گیا اس مسلمان کی وجہ سے، حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی وجہ سے، تو اس نے کہا تھا کہ اے اللہ مجھے مہلت دے دے، میں دائیں سے، بائیں سے، آگے سے، پیچھے سے، ہر طرف سے آ کر ان کو میں گمراہ کروں گا. تو اللہ تعالیٰ نے اس کی دعا کو قبول کر لیا. قیامت تک کے لیے اس کو اللہ نے ڈھیل دے دی ہے،
اب وہ انسان کو گمراہ کرتا ہے، لیکن جب کوئی آدمی دین پر چلتے ہوئے دین کی خدمت اور محنت میں لگ جاتا ہے تو شیطان کے وسوسوں سے، اس کے بہکاوے سے اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت فرما دیتے ہیں۔ نفسانی خواہشات کے مقابلے میں بھی اللہ ثابت قدم رکھے، کیونکہ دوسرا بڑا دشمن انسان کا وہ انسان کا نفس ہے، تو اس کی چاہتوں اور خواہشات کے اندر مبتلا ہو کر بھی انسان تباہ برباد ہو جاتا ہے، بلکہ شیطان سے بھی بڑا دشمن وہ انسان کا خود انسان کی اپنا خواہشات ہے، انسان کا اپنا نفس ہے، کیونکہ شیطان کو بھی جو گمراہ کیا ہے اس کے نفس نے گمراہ کیا ہے۔ تو نفس کی خواہشات کے مقابلے میں بھی اللہ ثابت قدم رکھے گا۔ اور تیسرا جو دشمن ہے وہ کافر ہے، جنگ میں جب مسلمان کا کافر سے مقابلہ ہو جائے گا تو وہاں بھی اللہ تعالیٰ اس کو ثابت قدم رکھے گا، لیکن اگر دین پر نہیں چلے گا، دین سے تھوڑی بہت بھی کمی کوتاہی کرے گا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی کسی سنت کو چھوڑ دے گا، تو اس کی وجہ سے بھی اللہ جل جلالہ کی مدد ہٹ جائے گی۔ غزوہ بدر کے اندر مسلمان 100% مسلمانوں نے حضور کی اطاعت کی، تو تعداد میں تھوڑے ہونے کے باوجود، اسلحے کی کمزوری کے باوجود اللہ تعالیٰ نے 313 کو 1000 کے اوپر فتح عطا فرما دی۔ اور غزوہ احد کے اندر حضور علیہ الصلوۃ والسلام بنفس نفیس موجود تھے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک پہاڑی کی چوٹی پر کچھ 50 آدمیوں کا دستہ مقرر کیا تھا کہ اگر ہمیں فتح ہو یا شکست ہو تم نے یہاں سے نہیں اترنا۔ مسلمانوں کو شروع میں فتح ہو گئی تو مسلمان مال غنیمت اکٹھا کرنا لگ گئے، ان لوگوں نے یہ سمجھا کہ اب تو فتح ہو گئی، کافر بھاگ گئے، لہذا ہمیں بھی مسلمانوں کے ساتھ اتر کے مسلمانوں کی مدد کرنی چاہیے، ان کافروں کا مال ہمیں بھی سمیٹنا چاہیے مسلمانوں کے لیے۔ تو ان میں اختلاف ہوا، ان کے امیر نے کہا بھی کہ نہیں حضور نے منع کیا تھا، بہرحال باقی سارے اتر گئے، امیر سب وہاں رہے، تو اللہ جل جلالہ نے وہی فتح اللہ نے شکست میں بدل دی، اور پھر مسلمانوں کے 70 صحابہ بڑے بڑے شہید ہو گئے اس غزوے کے اندر۔ تو اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ جب تم دین میں کمی کرو گے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی فرما برداری اور اطاعت میں کمزوری کرو گے، تو پھر اللہ تعالیٰ کی مدد آئی ہوئی بھی ہٹ جائے گی اور دشمنوں کے مقابلے میں بھی شکست ہو جائے۔ غزوہ حنین کے اندر مسلمان 12,000 تھے، فتح مکہ کے بعد ہوا، اور کافر 4,000 تھے، تو کچھ نئے مسلمان نوجوان، انہوں نے کہا تھا پہلے ہم تھوڑے ہوتے تھے، ان کافروں کو ہم شکست دیا کرتے تھے، آج ہم زیادہ ہیں، تو آج تو کسی طرح بھی ہم شکست نہیں کھائیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس کو فرمایا کہ اذ اعجبتکم کثرتکم، کہ وہ کثرت تمہاری آنکھوں میں بڑی ہو گئی، تو تمہیں اپنی کثرت پر جو ہے ناز ہو گیا، اللہ تعالیٰ نے وہ جو ہے شکست مسلمانوں کو شکست دے دی، اور ایسی انہوں نے حزیم قبیلے نے کافروں نے ایسے تیر برسائے کہ مسلمان 12,000 میں سے سارے بھاگے، صرف 100 مسلمان رہ گیا۔ تو صرف اپنی تعداد کا زیادہ ہونا یہ مسلمانوں کے دلوں میں آیا، اللہ نے اس پر بھی فتح کو شکست بھی بدل دیا۔ بارہ وہ 100 جب جمے، اللہ نے پھر مسلمان کو فتح عطا فرما دی۔ اللہ فرمارے اگر تم دین کی مدد کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کرے گا، دشمنوں کے مقابلے میں تمہیں جمائے گا بھی۔ والذین کفروا، اور وہ لوگ جو کافر ہیں، فتعسل لهم، ان کے لیے ہلاکت ہے، بربادی ہے، واضل اعمالهم، اور ان کے اعمال ضائع ہو جائیں گے، کیونکہ کافر لوگ بھی دنیا میں تو نیک اعمال کرتے ہیں، بلکہ ایمان کے علاوہ، عبادات کے علاوہ، باقی جو معاشرتی جو مسائل ہیں وہ مسلمانوں سے زیادہ خدمتیں کافر کرتے ہیں، دنیا میں سڑکیں بنتی ہیں زیادہ وہ بناتے ہیں، اور اسی طرح رفاع عامہ کے کام این جی اوز ان کی زیادہ ہے، جہاں کہیں زلزلہ ہو جاتا ہے چاہے مسلمان مرے کافر مرے وہاں وہ پہنچ جاتے ہیں، کہیں سیلاب آ جائے وہ مدد کے لیے پہنچ آتے ہیں۔ تو یہ معاشرتی جو خوبیاں ہیں وہ ان کافروں میں ہم مسلمانوں کی بنسبت زیادہ ہے، لیکن سب سے بڑی خوبی جو ایمان ہے وہ ایمان نہیں ہے، تو ایمان کے بغیر کوئی نیکی انسان کو کام نہیں آئے گی۔ اللہ فرماتے اضل اعمال، ان کے اعمال ضائع ہو جائیں گے، کیوں ذالک بانہم، یہ ان کے اعمال کیوں ضائع ہوں گے اور مسلمانوں کی مدد کیوں ہوگی؟ اللہ فرماتے ہیں ذالک بانہم کرہوا ما انزل اللہ، یہ ان کے اعمال اس لیے برباد ہو جائیں گے کافروں کے کہ انہوں نے جو کچھ اللہ نے اتارا تھا اس کو انہوں نے ناپسند کر دیا، ما انزل اللہ کو انہوں نے ناپسند کیا۔ اب اس ما انزل اللہ سے کیا مراد ہے، کس کو ناپسند کیا؟ تو علماء نے دو وجہ فرمایا، دو چیزیں بیان فرمائی، ایک تو فرمایا توحید جو اللہ نے اتاری تھی، اس توحید کو ان کافروں نے ناپسند کیا، اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو ذلیل کیا، ان کے اعمال کو برباد کیا۔
اور یہ کافر کہا کرتے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کہ ہم تو کتنے ہزاروں پتوں کی عبادت کرتے ہیں اور ہمارے آبا و اجداد بھی یہ ان کی عبادت کرتے چلے آئے ہیں۔ اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جب آ کے کہا کہ لا الہ الا اللہ، ایک اللہ سب کچھ کرتا ہے، وہی عبادت کے لائق ہے، تو انہوں نے کافروں کا اجعل الالہۃ الہ واحدہ ان ھذا لشیء عجاب، کہ ان سارے معبودوں کا اس نے ایک ہی معبود بنا دیا، ہم تو ہزاروں کی عبادت کرتے تھے اور یہ کہتا ہے کہ ہزاروں نہیں بلکہ ایک اللہ سب کچھ کرتا ہے، تو یہ بڑی عجیب بات ہے، تو یہ ان کی سمجھ میں نہیں آتی تھی۔ اور دوسری جگہ اللہ فرماتے ہیں کہ جب اکیلے اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے، نام لیا جاتا ہے، تو اشم عزت قلوب ہو، تو ان کافروں کے دل سکڑنے لگتے ہیں۔ اس وقت اکیلے اللہ کرتا ہے، یہ ان کی سمجھ میں نہیں آتا۔ آج بعض مسلمانوں کی بھی سمجھ میں نہیں آتی یہ بات کہ اکیلا اللہ سب کچھ کرتا ہے، یہ کہتے ہیں نہیں نہیں فلاں بھی کرتا ہے، فلاں بھی کرتا ہے۔ اور توحید کی بات آج کے مسلمان بعض مسلمانوں کو بھی سمجھ میں نہیں آتی، جب یہ بات توحید کی شروع ہو جائے تو چہرے پر ناگواری اور اس کے پھر بھاگنا شروع کر دیتے ہیں اللہ۔ اور دوسری وجہ کیا ہے؟ کریم مانزلہ، جو قرآن اللہ نے اتارا، جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری شریعت ہے، اس کو انہوں نے ناپسند کیا، فاحبط اعمالہم، اس کی وجہ سے اللہ نے کافروں کے اعمال کو برباد کر دیا۔ تو توحید کو ناپسند کرنے کی وجہ سے، یا حضور علیہ الصلوۃ والسلام جو شریعت لائے تھے اس شریعت کو ناپسند کرنے کی وجہ سے ان کے اعمال برباد ہو گئے۔ بے شک آج بھی بعض مسلمان اس بعض دفعہ ایسا ہی کرتے ہیں کہ ایک طرف شریعت کا مسئلہ ہے اور دوسری طرف اپنا کوئی عمل ہے، تو شریعت کے حکم کو ترجیح نہیں دیتے، بلکہ آج کل تو ہماری حکومتیں جو واضح طور پر ایک مسئلے میں شریعت کا حکم موجود ہے، اس کے مقابلے میں یورپ کا کوئی طریقہ ہے اس کو، وہ ان کو اچھا لگتا ہے۔ جیسے پچھلے دنوں ایک مسئلہ چلا تھا کہ جو بچیوں کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے پھر ان کو قتل کر دیا جاتا ہے، اب اس پر سزا کیا ہونی چاہیے؟ قرآن میں واضح ہے سزا کہ شادی شدہ اگر مرد ہے تو اس کو رجم کر دو، پتھر مار مار کے اس کو ختم کر دو۔ شادی شدہ عورت ایسا کر رہی ہے تو اس کو پتھر مار مار کے ختم کر دو اس کو، تاکہ آئندہ معاشرے میں یہ بدماشی اور یہ برائی جنم ہی نہ لے۔ اور اگر غیر شادی شدہ ہے تو اس کو کوڑے مارو، سر عام کوڑے مارو، ایسی عبرتناک سزا دو کہ آئندہ کوئی ایسی حرکت نہ کرے۔ لیکن اب یورپ میں کیا ہے کہ اس کو نامرد بنا دو، بعض ملکوں میں ایسا ہوا تجربہ۔ تو اب ہمارے ہاں بھی یہ کہتے ہیں کہ ایسا کر جو ایسی حرکت کرے بچیوں کے ساتھ یا بچوں کے ساتھ تو اس کو نامرد کر دے۔ اب نامرد کرنا یہ یورپ کا طریقہ ہے، شریعت کا مسئلہ نہیں ہے، لیکن کیونکہ یورپ سے آیا ہے اس لیے شریعت کے مقابلے میں یہ پسند ہے، حالانکہ اس کے اندر جو خباستیں ہیں وہ پہلے سے کہیں زیادہ خباستیں اس کے اندر ہوگی اگر نامرد بنانا شروع کر دیا تو۔ اس لیے کہ اگر کسی آدمی سے گناہ ہو جائے تو شریعت نے تو اس کا حل رکھا ہے کہ وہ توبہ کر لے، توبہ کرے گا اس کا گناہ معاف ہو جائے گا۔ اب اگر کوئی آدمی ایسی حرکت کر لی اس نے اور پھر اس کو توبہ اس نے کر لی اور آپ نے اس کو نامرد کر دیا، اب اس کی زندگی ایسے کیسے گزرے گی آگے؟ کیا اس کے لیے تو ایک معاشرے میں نئی خرابی، نئی بربادی شروع ہو جائے گی۔ تو بارہ اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ نے ان کے اعمال کو برباد اس لیے کر دیا کہ انہوں نے شریعت کو ناپسند سمجھا تھا۔ افلم یسیروا فی الارض، کیا یہ کافر جو ہے وہ زمین میں چلے پھرے نہیں ہیں؟ فینظروا کیف کان عاقبت الذین من قبلہم، کیسا انجام ہوا ان لوگوں کا جو ان سے پہلے ہوئے ہیں۔ مکہ والے جاتے تھے شام کی طرف، راستے میں قوم سمود کی بستی تھی اور قوم لوط کی بستی تھی، تو وہاں ان کے عذاب کی کھنڈرات ان کو نظر آتے تھے کہ ان پر عذاب آیا ہے۔ یمن کی طرف جاتے تھے اور وہاں جو قوم عاد کے رہتے تھے ان کے کھنڈرات تھے، ان سے بھی ان واقف تھے کہ ان کو بھی ان کے اوپر اللہ کا عذاب آیا ہے۔ دمر اللہ علیہم، اللہ نے ان کو برباد کیا تھا۔ وللکافرین امثالھا، اللہ فرماتے ہیں ان کافروں کا بھی یہی حال ہوگا، جو مکہ والے ہیں یہ بات نہیں مان رہے تو ان کے لیے بھی اسی قسم کے حالات آئیں گے۔ ذلک بان اللہ مولی الذین آمنوا، اللہ فرماتے ہیں یہ مسلمانوں کی کامیابی اور کافروں کی بربادی کیوں ہے؟ اس لیے کہ مسلمانوں کا مولا اللہ ہے، مسلمانوں کا مولا اللہ ہے اور کافروں کا کوئی مولا نہیں ہے، اس لیے کافر جو ہے ہمیشہ دنیا میں بھی برباد ہوں گے اور آخرت کے اندر بھی برباد ہوں گے، اور اصل آخرت کی بربادی ان کا مقدر بنے گی، ہمیشہ ہمیشہ کی تباہی کے اندر جائیں گے۔ بہرحال ہمارے اس میں سبق کی بات یہ ہے کہ ہر آدمی یہ سوچے کہ میں اللہ تعالیٰ کی کتنی مدد کر رہا ہوں، اللہ تعالیٰ کی مدد تو نہیں کر سکتا، دین کی مدد کتنی کر رہا ہوں، دین کی اشاعت کے لیے، تبلیغ کے لیے میں کتنا استعمال ہو رہا ہوں۔
اور دوسری بات یہ کہ پھر ایسا نہ ہو اللہ تعالیٰ نے جو دین اتارا ہے اسی دین کو پسند کرے، ایسا نہ ہو کہ ایک طرف تو دین کا حکم ہو اور دوسری طرف اپنا کوئی رواج ہو یا یورپ سے کوئی درآمد طریقہ ہو اس کو پسند کرے، تو یہ تباہی و بربادی کا ذریعہ بنے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر حال میں شریعت کے مطابق عمل کرنے کی توفیق دے۔